بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی۔ فریزن ڈچ بچھڑا ہے ماشاءاللہ، اب گائے کے پیچھے دوسری بار اس نے ڈیلیور کیا ہے۔ گائے کا پہلے نمبر پہ کارڈ چیک کریں اور اس کی لینتھ چیک کریں، لمبائی میں فل بٹا فل گائے ہے اور تھن چڈے کے حوالے سے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے۔ دوسری بار اس نے ڈیلیور کیا ہے اور پیچھے اس کے فریزن ڈچ نسل کا بچھڑا ہے ماشاءاللہ، بڑا پیارا۔ یہ چیز آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ، لینتھ میں ویل میں پوری ہے۔ 18 کلو دودھ اس کا 2 ٹائم کا پورا کروائیں گے ناصر بھائی، کوئی بھی بھائی اگر انٹرسٹڈ ہو۔ ابھی تازہ ڈیلیوری ہے، 18 kg حاضر موقع دودھ ہے اس کا۔ کوئی بھی بھائی جائے بے شک 10 دن چوائیاں کرے، بڑے گائے انشاءاللہ کم نہیں ہوگا۔ 18 kg دودھ، 18 kg تک تو گارنٹی ہے، بعد میں انشاءاللہ میلا شیلا پھینکنے کے بعد پھر یہ انشاءاللہ اوپر جائے گا لیول اس کا۔ تو ابھی فی الحال 18 kg ہے۔ اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں ناصر بھائی وہ کر رہے ہیں 2,20,000 روپیہ، 2,20,000 روپیہ اس کی قیمت ہے۔ دوسری باری پیچھے بچھڑا فریزن ڈچ اور 18 kg حاضر موقع ملا کا ہے، ابھی تازہ ڈیلیوری ہے، 1-2 دن ہوئے ہیں اس کو ڈیلیور کیے ہوئے، تو یہ انشاءاللہ 10-15 دن کے بعد ایزیلی اوپر جائے گی۔ اور ویڈیو کے بارے میں جو تجربہ کار دوست ہیں کامنٹ بھی کریں، اور جو بھائی چینل پہ نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور جو جو بھائی گائے خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں وہ ناصر بھائی کے ساتھ رابطہ ضرور کریں۔ کال اور واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، خوشحال سٹی لوکیشن ہے اور آل اوور دا پاکستان کارگو کی سہولت ہے، کسی بھی پاکستان کے سٹی میں لے کے جانی ہو کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ آپ نے جس اس کی پیمنٹ فائنل کرنی ہے، پیمنٹ ادا کرنی ہے، گاڑی کا رینٹ شینٹ پے کرنا ہے، تو یہ گائے وہاں سے آپ کے لیے روانہ کر دیں گے ناصر بھائی، انشاءاللہ کچھ گھنٹوں کے بعد دروازے پر پہنچ جائے گی آپ کو، بالکل ہوم ڈیلیوری ہے۔ تو مزید ڈیٹیل، فوٹوز، کلوز ویڈیوز، فوٹو وغیرہ کے لیے آپ رابطہ کریں گی ناصر بھائی کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک بھی کریں، کامنٹ بھی کریں، اچھی لگے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں۔